أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. سورة هود آیت نمبر 27. تو ان کی قوم کے سردار جو ان کو نہیں مانتے تھے وہ کہنے لگے کہ ہم تم کو اپنے ہی جیسا ایک آدمی دیکھتے ہیں اور یہ بھی دیکھتے ہیں کہ تمہاری اتباع انہی لوگوں نے کی جو ہم میں ادنے درجے کے ہیں اور انہوں نے اتباع بھی کی تو بے سمجھے بوجھے اور ہم تم میں اپنے اوپر کسی طرح کی فضیلت نہیں دیکھتے بلکہ تمہیں جھوٹا خیال کر کرتے ہیں. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.